أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. اللہ رب العزت کا ہم لوگوں پر بہت ہی بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا ہے، وہ نبی جو تمام انبیاء و رسول کے امام ہیں، پہلے نبیوں میں سے. اللہ رب العزت نے بعض انبیاء کو بعض معجزات سے نوازا. مثال کے طور پر اللہ رب العزت نے شرف ہم کلامی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی عطا فرمایا، اور آپ کے علم میں ہے کہ آج جو مہینہ جا رہا ہے یہ ماہ رجب کا مہینہ ہے، وہ مہینہ جس میں اللہ رب العزت نے ہمارے نبی کو بھی شرف ہم کلامی سے نوازا. لیکن فرق دیکھیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو شرف ہم کلامی سے نوازا تو کہاں بلایا؟ طور پر، ایک پہاڑ پر جو زمین پر ہی ہے. اور جب ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس شرف سے نوازنا چاہا تو سات آسمانوں کے اوپر اللہ رب العزت نے معراج کروائی. اللہ رب العزت نے ہمیں بہت بڑے نبی کا امتی بنایا ہے، کوئی ایک نہیں، بہت سارے فضائل ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. آپ فرماتے ہیں، اوتی تو خمسن لم یوتہن نبی قبلی، مجھے اللہ نے پانچ وہ چیزیں دی ہیں پہلے کسی نبی کو نہیں دی. ان پانچ چیزوں کا ذکر کرنا لمبی بات. آپ نے فرمایا کہ مجھ سے پہلے کسی نبی کو وہ پانچ چیزیں نہیں دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شرف ہم کلامی کے لیے آسمان پر بلایا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، انا سید الناس یوم القیامہ، قیامت کا دن ہوگا میں تمام انسانوں کا سردار ہوں. دنیا میں بھی آپ سردار اور قیامت کے دن بھی آپ سردار ہوں. دنیا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سرداری اسی مہینہ میں ثابت ہوئی، اور وہ
مسجد اقصا میں، بیت المقدس میں جب اللہ رب العزت نے معراج کروانا چاہا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو صاحب الاسراء والمعراج ہیں، مکہ مکرمہ سے راتوں رات مسجد اقصا تک کا سفر کروایا، جس کا نام اسراء، اور مسجد اقصا سے سات آسمانوں کی سیر کروائی، جنت دکھائی، جہنم دکھائی، مناظر مشاہد دکھلائے. اسی مہینے میں مشہور روایت کے مطابق مسجد اقصا میں اللہ رب العزت نے اپنی قدرت کاملہ سے تمام انبیاء کو جمع فرمایا. دو رکعت نماز پڑھی گئی، اور ان دو رکعت نماز کے امام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. ظاہر ہے کہ وہاں سارے انبیاء موجود ہیں، آدم علیہ السلام موجود ہیں، ابراہیم علیہ السلام موجود ہیں، موسیٰ علیہ السلام موجود ہیں، نوح علیہ السلام موجود ہیں، سارے نبی موجود ہیں، لیکن امامت کا شرف ہمارے نبی کو ملا. اللہ رب العزت نے بہت سارے فضائل سے نوازا ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، دنیا میں تمام نبیوں کا امام بنا کے دکھا دیا، اور قیامت کا دن آئے گا آپ پھر تمام لوگوں کے امام اور تمام لوگوں کے سردار بنا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بڑے مشہور و معروف صحابی ہیں، اللہ رب العزت نے انہیں اس شرف سے نوازا ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے سب سے بڑے راوی ہیں. کسی دوسرے صحابی نے اتنی احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان میں کی جتنی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کی. کم و بیش 5000 حدیث اکیلے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان فرمائی. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں انہی کی بیان کردہ حدیث ہے، جو حدیث کی دوسری بہت ساری کتابوں میں بھی موجود ہے. اس حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمات ارشاد فرمائے ہیں، آنا سید الناس یوم القیامہ. اور ایک مشہور حدیث میں آپ فرماتے ہیں، آنا سید ولد آدم ولا فخر، میں تمام اولاد آدم کا سردار ہوں اور مجھے اس بات پر کوئی فخر نہیں. آنا اول من ینشق عنہ القبر ولا فخر، میں وہ شخص ہوں جس کی سب سے پہلے قبر پھٹے گی اور میں باہر آؤں گا محشر کے دن، میری قبر سب سے پہلے پھٹے گی، ولا فخر، اور مجھے اس بات پر بھی کوئی فخر نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کس کس، آپ کے کن کن فضائل کا ذکر کیا جائے؟ آپ ایک دعوت میں موجود ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی نے دعوت کی، آپ اس دعوت میں موجود ہیں. اس دعوت کے موقع پر آپ نے یہ الفاظ ارشاد فرمائے، اور آپ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری بکری کے گوشت میں سے یہ دستی، آگے والی دستی سب سے زیادہ پسند تھی. آپ دستی کا گوشت کھا رہے تھے اور آپ نے فرمایا کہ میں تمام بنی آدم کا سردار ہوں، قیامت کے دن سب کا سردار ہوں گا. اور دستی سے ہی آپ کے ذہن میں حدیث ہوگی، معروف واقعہ ہے، زینب بنت حارث ایک یہودی عورت تھی، اس کو یہ معلوم تھا کہ مسلمانوں کا نبی دستی کا گوشت بڑے شوق سے کھاتا ہے. اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی اور دستی میں زہر ملا دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جان لینے کے لیے بے شمار حملے ہوئے، آپ پر قاتلانہ حملے کیے گئے، سازشوں کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے کی کوششیں کی گئیں، لیکن واللہ یعصمک من الناس، اللہ نے فرمایا اے میرے نبی، لوگوں سے آپ کی حفاظت ہم کریں گے. اللہ رب العزت نے زہر سے بھی بچا لیا. اس نے جان بوجھ کر دستی میں زہر ڈالا، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ یہ دستی کا گوشت پسند کرتے ہیں. آپ دستی کا گوشت کھا رہے تھے اور اس وقت یہ کلمات ارشاد فرمائے، اور ساتھ ہی آپ نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی کہ محشر کا دن
जिसके बारे में मशहूर है कि वो 50,000 साल का दिन होगा। माशर का दिन कितना लंबा होगा? 50,000 साल। उस दिन सूरज एक मील पर होगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लफ्ज़ मील इस्तेमाल फरमाया और रावी हदीस कहते हैं कि वो मील ये किलोमीटरों वाला मील था या एक मील जो सुरमा इस्तेमाल करने के लिए सिलाई इस्तेमाल होती है उस सिलाई को भी अरबी में मील कहते हैं। अब सुरमेदानी की सिलाई कितनी बड़ी होगी, कितनी बड़ी हो सकती है? आंख में तो सुरमा लगाना है, इतनी लगा लेंगे, बड़ी लंबी कर लेंगे। फरमाया कि पता नहीं वो मील सुरमेदानी का मील है या हमारा ये मसाफत वाला मील है जो हाशमी मील कहलाता है, 1.5 किलोमीटर 2 किलोमीटर का फासला। आज सूरज कितनी दूर है हमसे, लिखते हैं ना करोड़ों मील दूर है, लेकिन गर्मियों के मौसम में करोड़ों मील दूर उसकी गर्मी बर्दाश्त नहीं होती। मौसम शुरू हो गया ना, अभी 36-37 तक पहुंचा, अभी सिर्फ 36-37 डिग्री है और ये 50 तक जाता है, आपको मालूम है। ये गर्मी हमसे बर्दाश्त नहीं हो रही जबकि ये करोड़ों मील दूर है, और जब वो एक मील दूर आ गया, 2 किलोमीटर लगा लिया, हाशमी मील लगा ले, उस वक्त क्या हाल होगा? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं वो दिन होगा जो कि 50,000 वाला दिन है, 50,000 साल वाला। लोग परेशान हाल होंगे, अपने अपने गुनाहों की मुनासिबत से लोग पसीने में डूबे हुए होंगे, किसी का पसीना उसके टखने तक होगा, किसी का पिंडली घुटने तक, किसी का रान, किसी का ऊपर, किसी का ऊपर और किसी का नाक तक पसीना होगा, नाक तक पसीने में डूबा हुआ होगा। एक ही मैदान में सारे लोग खड़े हैं, एक का टखने तक है, एक का नाक तक, कैसे हो सकता है? हम तो ये कहेंगे कि ये कैसे हो सकता है, एक ही जमीन होगी जिसमें कहीं कोई ऊंचाई, कोई चढ़ाई, कोई ढलान कुछ नहीं होगी, बिल्कुल फ्लैट। उस जमीन में एक का पसीना नाक तक है और एक का टखने तक है, ये दोनों पास पास खड़े हों तो कैसे होगा? हमारी अकल कहती है कि ये तो बड़ा नामुमकिन है। हमारे साइंसदान कहेंगे कि पानी अपनी सतह हमवार रखता है, मशहूर है ना, पानी अपनी सतह हमवार रखता है, ये ठीक है, लेकिन जब पानी को अल्लाह हुक्म देगा वो सतह हमवार नहीं रख पाएगा। फिरौन को जिस पानी ने डुबोया था वो भी तो वही पानी है ना जो सतह हमवार रखने वाला है, वो सतह यकीनन हमवार रखता है जब तक उसे अल्लाह का हुक्म होगा, जब अल्लाह का हुक्म होगा वो सतह हमवार नहीं रख पाएगा। नील में से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और पूरी कौम गुजर गई, फिरौन आया, लश्कर आया, सारे के सारे को डुबो दिया, वही पानी आग जलाती है, लेकिन जब हजरत इब्राहिम खलील को आग में डाला गया, आग वही है, जलाना छोड़ दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया, या नार कूनी बर्दम व सलामन अला इब्राहिम, ऐ आग मेरे इब्राहिम के लिए ठंडी और सलामती वाली हो जाए। छुरी का काम काटना है, लेकिन जब इस्माइल के गले पर चलाई गई तो उसने नहीं काटा। कई लोग ये एतराज लेके बैठ जाते हैं कि कब्र में मरे हुए 2-4-6 लोग इकट्ठे दफन हैं, एक जन्नती है, एक जहन्नमी है, एक को सजा हो, एक को जन्नत हो, कैसे? ये हमारा कैसे बड़ा अजीब रहता है। हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरतों को अपनी ताकत के हिसाब से देखना शुरू कर देते हैं। वो जात जो आग से जलाने की ताकत खींच सकती है, पानी से डुबोने की ताकत खींच सकती है, वो एक जगह पड़े हुए लोगों को एक को जन्नत और एक को जहन्नम का मजा नहीं दे सकती, उसके लिए कोई मुश्किल नहीं। बिल्कुल यही मंजर क़यामत के दिन मैदान महशर में होगा, कोई नाक तक डूबा हुआ है, कोई टखनों तक, कोई पिंडलियों तक।
लोग कहेंगे बहुत तकलीफ है, बड़ी अजियत है। कोई किसी शख्स से जाके कहो कि अल्लाह के सामने जाके सिफारिश करे और हिसाब किताब शुरू हो। ये वाक्या मैंने मुख्तसर दो जुमे पहले जिक्र किया था। आज चूंकि शफात के मौजू पर यह तीसरा जुमा है, कहा कि कोई आदमी किसी नेक आदमी से सिफारिश करवाए तो कहा इस मौका पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं। आदम अलैहिस्सलाम से कहा, आदम आपको अल्लाह ने अपने हाथ से बनाया, अपनी रूह भूखी जन्नत में बसाया, हमारी सिफारिश करो। तो आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे कि मैं नहीं जाता, मैं नहीं जाता कि कहीं लेने के देने ना पड़ जाए। मुझे अल्लाह ने जन्नत में बसाया, सारी नेमतें मुझे अता की और एक दरख्त से रोका मैं उससे भी बाग नहीं। कहा नहीं, आज अल्लाह इतना गजबनाक है कि इससे पहले कभी इतना गजबनाक नहीं हुआ। और साथ ही कहते हैं नफसी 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 या रब्बे नफसी, या अल्लाह मुझे बचा। ये लफ्ज़ तो बड़ा मशहूर है ना, महशर का मैदान जहां हर शख्स या रब्बे नफसी नफसी कहेगा, वहां सिर्फ मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे जो या रब्बे उम्मती या रब्बे उम्मती या रब्बे उम्मती कहेंगे। आदम अलैहिस्सलाम ने रब्बे नफसी नफसी कह के कहा नहीं, जाओ नूह अलैहिस्सलाम के पास जाओ। नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, उनको भी जाके कहेंगे कि आप अव्वल रसूल हैं, पहले रसूल आप हैं, हमारी सिफारिश करें। तो नूह अलैहिस्सलाम कहेंगे कि हर नबी को अल्लाह ने एक दुआ दी है जो अल्लाह ने कहा कि जब मांगो, जिस वक्त मांगो, जिस सिलसिला में मांगो वो मंजूर हो जाएगा। कहा मैं अपनी वो दुआ मांग चुका हूं। और नूह अलैहिस्सलाम ने वो दुआ जो है वो कहां मांगी, 950 साल अपनी कौम को वाज किया, 1000 साल दावत दी और वो मुसलमान नहीं हुए। चंद लोग जो एक कश्ती में सवार हो सकते थे सिर्फ वही मुसलमान हुए। बाज अहले इल्म ने लिखा है कि कश्ती में सवार होने वाले मुसलमानों की तादाद 80 थी, 100 थी, कमोबेश थी, कुल इतने लोग मुसलमान हुए, बाकी पूरी की पूरी कौम मुसलमान नहीं हुई। बिल आखिर नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज्जत से ये दुआ मांगी, जो दुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत दी थी, रब्बे ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल काफिरीन दय्यारा, ऐ अल्लाह रूए जमीन पर काफरों का एक घर नहीं बचना चाहिए। कहा कि मैंने वो दुआ मांग ली है, अब मैं शिफात के लिए नहीं जाता। और ये भी कहा गया है कि उन्होंने कहा कि मैंने अपने बेटे के लिए दुआ कर ली थी जो कि काफिर था, वो दुआ मैंने अपने बेटे के लिए और वो भी मालूम है कि मंजूर नहीं हुई, दुआ मांग ली लेकिन मंजूर नहीं हुई। कहा यार रब्बे इब्नी, या अल्लाह मेरा बेटा है डूबने लगा है। फरमाया इन्नहु लैसा बिनहलिक इन्नहु अमलुन गैरु सालिह, ऐ नूह ये कनियान तेरा बेटा नहीं है, ये तेरे अहल में से नहीं है, क्योंकि इसका अमल अच्छा है, आपका सगा बेटा। लेकिन कुरान ने इनकार कर दिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया इन्नहु लैसा बिनहलिक, ये तेरे अहल में से नहीं है, इन्नहु अमलुन गैरु सालिह, इसका अमल अच्छा नहीं है। मैं कभी कभी ये भी कहा करता हूं और शायद पिछले जुमे में कहा था कि हमारे यहां कहते हैं जी हम तो फलां के मानने वाले हैं वो हमें पार लगा देंगे, हम फलां के मानने वाले हैं वो पार। कोई सरकार, कोई मजार, कोई दरबार, किसी का वहां कोई दौर नहीं चले। नूह अलैहिस्सलाम की नहीं मानी है, बेटा था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप जहन्नम में होगा और किस शक्ल में होगा, बिज्जू की शक्ल में। हदीस में अल्फाज मौजूद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचे जहन्नम में होंगे, नूह अलैहिस्सलाम की बीवी जहन्नम में होगी, लूत अलैहिस्सलाम की बीवी जहन्नम में होगी। इतने बड़े बड़े लोगों का ताल्लुक, वास्ता, रिश्ता, निस्बत कोई काम नहीं दे सकी, तो इन लोगों के रिश्ते हमें क्या काम देंगे।
حضرت نوح علیہ السلام کہیں گے کہ میں بھی نہیں جاتا، تم موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ، موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے، تم اللہ کے رسول ہو، تمہیں اللہ نے اپنے شرف ہم کلامی سے نوازا، ہمارے لیے شفاعت کرو۔ نوح علیہ السلام بھی کہیں گے میں نہیں جاتا، مجھ سے ایک قتل ہو چکا ہے۔ اور قتل کا واقعہ معلوم ہے نا قرآن کریم، دو آدمی لڑ رہے تھے کہ ان کی قوم کا تھا، گئے دوسرے آدمی کو مکہ مارا، فَوَقَدَهُ فَقَدَا عَلَيْهِ، مکہ مارا اس کی جان نکل گئی۔ نبی کا مکہ کو ہمارے جیسا مکہ تو تھوڑا ہوگا، فرمایا میں نہیں جاتا، تم عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے، انہوں نے بھی شفاعت کرنے سے انکار کر دیا۔ ہر نبی یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ آج اتنا غضبناک ہے کہ اس سے پہلے کبھی اتنا غضبناک نہیں ہوا، نہ آج کے بعد کبھی اتنا غضبناک ہو۔ ہر نبی کہہ رہا ہے یا رب نفسی، یا رب نفسی، یا رب نفسی۔ عیسیٰ علیہ السلام نے بھی یہی کہا، کسی گناہ کا تذکرہ نہیں کیا، لیکن کہا کہ میں نہیں جاتا، تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے۔ جس طرح اللہ رب العزت نے دنیا میں آپ کو یہ مقام عطا فرمایا کہ سارے انبیاء موجود ہیں، امامت آپ کو دی گئی، وہاں سارے انبیاء موجود ہیں، اور یہ جن جن کے پاس وفد گیا، یہ پانچ نبی، یہ وہ پانچ نبی ہیں جن کو قرآن نے اولو العزم من الرسل قرار دیا، رسولوں میں سے صاحب عظیمت رسول۔ ایک لاکھ کم و بیش 24,000 انبیاء میں سے 325 رسولوں میں سے پانچ اولو العزم من الرسل، اور ان پانچ میں سے بھی سب سے اعلیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کہیں گے۔ اور آپ اس حدیث کے شروع میں کہہ چکے ہیں، انا سید الناس یوم القیامہ، میں قیامت کے دن لوگوں کا سردار ہوں گا، اور واقعی اس وقت آپ اپنی سرداری کا مظاہرہ کریں گے۔ سارے کہہ رہے ہیں کہ اللہ بڑا غضبناک ہے، اللہ بڑا غضبناک ہے، ہم نہیں جائیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک وصف حدیث میں موجود ہے کہ آپ سے جب بھی کبھی کسی نے کوئی مطالبہ کیا، آپ کے بس میں ہو، آپ نے کبھی نہ نہیں کہا۔ سائل آیا، مانگا، سوال کیا، جو بھی ہے دے دیا، حتیٰ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صاحب نے چادر دی، بڑی خوبصورت چادر تھی، اس نے ہدیہ کیا۔ سائل نے اٹھ کے کہا، یا رسول اللہ یہ چادر مجھے دے دیں، آپ نے چادر اتار کے دے دی، کبھی آپ کی زبان سے نہ نہیں نکلا، دنیا میں نہیں نکلا، قیامت کے دن بھی نہیں نکلے گا، وہاں بھی جب وفد آئے گا کہے گا کہ ہماری شفاعت کریں، تو وہاں بھی آپ شفاعت کریں گے، جہاں ابراہیم خلیل جیسے عظیم نبی بھی پیچھے ہٹ جائیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان سے بھی کہا جائے گا کہ آپ خلیل اللہ ہیں، تمام رسولوں میں سے نبیوں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل ہیں، آپ ہماری سفارش کریں، تو حضرت ابراہیم خلیل بھی کہیں گے کہ نہیں، میں تمہاری سفارش نہیں کر سکتا، مجھ سے تین جگہ پہ جھوٹ نکل چکا ہے۔ اور یہ صحیح بخاری شریف میں حدیث موجود ہے جھوٹ والی، اس کی تفصیل میں نہیں جاتے، وہ باتیں جھوٹ نہیں تھیں جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وقتی طور پر یا بظاہر جھوٹ لگتی تھی۔ اور انبیاء کا مقام یہ ہے کہ انبیاء معمولی کوتاہی کو بھی اپنی نسبت بہت بڑی کوتاہی سمجھتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے فرمایا، واستغفر لذنبک، اے میرے نبی اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگو۔ ادھر اللہ رب العزت خود فرما چکا ہے، انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لك اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، اے میرے نبی ہم نے آپ کے پہلے پچھلے سارے گناہ معاف کیے۔ اب کون سے گناہوں کی معافی کا ذکر یہاں ہو رہا ہے؟ کوئی کمی کوتاہی، چھوٹی موٹی، غیر افضل، افضل کو چھوڑ کر غیر افضل پر، راجے کو چھوڑ کر مرجوح پر عمل کیا، اس کو بھی انبیاء اپنی نسبت کوتاہی سمجھتے ہیں، غلطی سمجھتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ مجھ سے تین جھوٹ نکل گئے ہیں، اور وہ تین جھوٹ بھی جھوٹ نہیں تھے، وہ تینوں معلوم ہے نا، معروف ہے، کہا کہ میرے ساتھ باتیں ذرا تفصیل طلب ہیں،
میرے ساتھ یہ عورت میری بہن ہے جبکہ وہ آپ کی بیوی تھی لیکن دوسرے معنوں میں وہ بہن ہی تھی. اس وقت روئے زمین پر حضرت سارا کے علاوہ دوسرا مسلمان کوئی نہیں تھا. مسلمان بہن ہوئی یا نہیں اس وقت یہ دونوں ہی. جب خداؤں کے باڑے میں گئے ابراہیم خلیل علیہ السلام کا واقعہ وہ بڑا مشہور ہے. قوم میلے پر جانے لگی تو کہا کہ ابراہیم ہمارے ساتھ چلو. ابراہیم علیہ السلام نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور ساتھ ہی کہہ دیا انی سقیم میں تو بیمار ہوں, یعنی میں نہیں تمہارے ساتھ جاتا میں بیمار ہوں. کوئی باقاعدہ جسمانی بیماری نہیں تھی لیکن آپ کے ان کرتوتوں سے میں بیمار ہوں مجھے نفرت ہے. ان معنوں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں بیمار ہوں میں تمہارے ساتھ نہیں چلتا. اور پھر قوم میلہ دیکھنے چلی گئی اپنے خداؤں کو پیچھے چھوڑ گئی اور خدا بھی تھوڑے سے نہیں پورا باڑا بہت بڑی جگہ گھیری ہوئی ہے اس میں خدا رکھے ہوئے ہیں. کوئی بڑا ہے کوئی چھوٹا ہے کوئی میڈیم ہے کوئی ایسا ہے کوئی ایسا ہے ہر قسم کا ہر سائز کا ہر کام کے لیے الگ خدا. ابراہیم علیہ السلام باڑے میں داخل ہوئے کیا کہیں گے باڑا کہیں یا کوئی اور اچھا سا لفظ ہوگا. باڑے میں داخل ہو کر دیکھا کہ کھانے پڑے ہوئے ہیں کھانے پڑے جیسے کہ ہمارے مشرکین ایسا کرتے ہیں چڑھاوے چڑھاتے ہیں یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. کھانے پڑے دیکھ کر مٹھائیاں پڑی دیکھ کر کہا کہ تم کھاتے کیوں نہیں وہ کیا کھائیں گے پتھر کے بنائے ہوئے تم کھاتے کیوں نہیں. اور اس کے بعد کلہاڑا لیا اور سب کا تیا پانچا کر دیا ان کا جو بڑا تھا اس کو چھوڑ دیا جو انہوں نے اپنی طرف سے بڑا خدا رکھا ہوا تھا اس کو چھوڑ دیا بلکہ کلہاڑا اس کے کندھے پر آ گیا. جب قوم واپس آئی دیکھا کہ ہمارے خداؤں کا تو حشر کر دیا کسی نے. پہلے نمبر پر یہاں وہ مشرکین کہتے ہیں اپنے خداؤں کی مدد کرو انصروا آلہتکم وحرقوہ وحرقوہ وانصروا آلہتکم. جس آدمی نے ان کے ساتھ یہ حال کیا ہے اس کو جلا دو اور اپنے خداؤں کی مدد کرو. قرآن میں الفاظ ہے اپنے خداؤں جس کی مدد دوسرے کریں گے وہ خدا ہو سکتا ہے. مشرک کا دماغ کام نہیں کرتا مشرک احمق ہوتا ہے بے عقل ہوتا ہے. خدا بھی مان رہے ہیں اور مدد کے لیے بھی تیار ہیں. خدا بھی مانتے ہیں اور ٹوٹے کاٹے پھیٹے وہ سامنے بھی دیکھ رہے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں انہیں معلوم تھا کہ یہ کبھی کبھی ان کا ذکر کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ ایک آدمی ہے ایک نوجوان ہے جو ہمارے خداؤں کا ذکر کچھ اچھا نہیں کرتا. یقال لہ ابراہیم اور اس کا نام ابراہیم ہے. کہا کہ اسے پکڑو اسے لاؤ. پکڑا گیا لائے گئے اور جہاں وہ سارے ٹوٹے پیٹے پڑے ہیں وہاں پوچھا کہ بتاؤ یہ ان کا حشر کس نے کیا. تو فرمایا ان کا یہ بڑا سردار جس کے کندھے پر کلہاڑا ہے یہ تو اسی نے کیا. حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام نے اس بات کو بھی جھوٹ شمار کیا اپنے لیے حالانکہ یہ بھی جھوٹ نہیں تھا ان مشرکین کو سمجھانے کے لیے کہ تم نے جن کو خدا مانا ہوا ہے یہ کتنے حصوں میں پڑے اور انہی میں سے جو تمہارا سب سے بڑا خدا ہے وہ صحیح سالم ہے کلہاڑا اس کے کندھے پہ ہے اس سے پوچھو. فَسْأَلُوْهُمْ اِنْ كَانُوا يَنْتِقُونَ اگر یہ بولتے ہیں تو ان سے پوچھو کہ ان کا یہ حشر کس نے کیا. وہاں مشرکین نے خود اعتراف کیا کہ ابراہیم تو جانتا ہے کہ یہ نہیں بولتا. ہمارے مشرکین جو ہیں وہ ان مشرکین سے بھی آگے بڑھ جاتے ہیں. انہیں کہو کہ مردہ نہیں بولتا یہ کہیں نہیں بولتا. مردہ نہیں سنتا نہیں سنتا ہماری سنتا. اور ذرا تھوڑا سا اس معاملے کو ٹائٹ کریں تو کہیں گے تم وہابی ہو تمہاری نہیں سنتا. تم وہابی ہو تمہاری نہیں سنتا ہماری سنتا. ابراہیم علیہ السلام اپنی ان چھوٹی چھوٹی بظاہر
کوتاہیوں کے حوالے سے کہیں گے کہ میں نہیں جاتا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے، اور یہی ہے وہ مقام محمود جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ کے کسی ایک بندے کو دیا جائے گا اور مجھے اللہ سے امید ہے کہ وہ میں ہوں گا، اور میرے لیے اس مقام محمود کی دعا کیا کرو. کرتے ہیں یا نہیں؟ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعث مقام محمود الذي وعد. یہ مقام محمود ہیں، یہی شفاعت عظمیٰ ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محشر کے میدان میں کریں گے. آپ فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے عرش کے نیچے جا کے سجدہ ریز ہو جاؤں گا، اللہ میرے زبان پر وہ کلمات حمد و ثنا جاری کرے گا جو پہلے کبھی نہیں ہوئے، اور مجھے حضرت جبرائیل امین، اللہ کی طرف سے جبرائیل امین آئیں گے اور آ کے کہیں گے کہ اللہ فرما رہا ہے اے میرے نبی سر اٹھاؤ، مانگو جو مانگو گے دیا جائے گا، سفارش کرو جس کی سفارش کرو گے مانی جائے گا. شفاعت عظمیٰ ہوئی یا نہیں؟ جس کی سفارش کرو. اور قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے جو میں نے ابھی آیت پڑھی سے شروع میں آپ کے سامنے سورۃ النجم کی آیت نمبر 26 ہے، وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ، آسمانوں میں کتنے فرشتے ہیں، اس کائنات کی مقدس ترین مخلوق ہے فرشتے، جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا لا یعصون اللہ ما امرہم، اللہ ان فرشتوں کو جو حکم دے دیتا ہے اس میں ذرہ بر سر منہ حکم عدولی نہیں کرتے. لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یمرون، اور وہی کرتے ہیں جس کا انہیں اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا ہو. فرشتے اللہ فرما رہا ہے کتنے فرشتے آسمانوں میں موجود ہیں، لا تغنی شفاعتہم شیئا، ان کی سفارش بھی کسی کام نہیں آئے گی، کسی کو فائدہ نہیں پہنچائے گی، الا من بعد ان یعذن اللہ، بعد اس کے کہ اللہ انہیں حکم دے گا، اجازت دے گا کہ تم فلاں فلاں کی شفاعت کر لو. لمن یشاء ویرضی، اور اللہ کس کی شفاعت کرنے کا حکم دے گا، جس کی وہ چاہے گا اور جس سے وہ راضی ہوگا. مشرک سے اللہ راضی ہوگا؟ مشرک سے اللہ راضی ہوگا جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ کسی بھی گناہ کو بخش دے گا، کسی کا کیسا بھی گناہ کیوں نہ ہوگا بخش دے گا، لیکن مشرک کو نہیں بخشے گا. اب یہ تو نہیں ہے کہ مشرک کو اللہ بخش نہیں سکتا. کبھی کبھی جلدی میں بعض ترجمہ ایسا بھی سننے میں آتا ہے کہ اللہ ہر قسم کے گناہوں کو بخش دے گا، مشرک کو نہیں بخش سکتا. سمجھتے ہیں نا، سکتا میں کتنا کمزوری، کتنا سقم ہے ترجمے کا. اللہ ہر کام کر سکتا ہے، اللہ ہر کام کر سکتا ہے، انہ علی کل شیء قدیر، وہ چاہے تو مشرک کو بخش لے، وہ بخش سکتا ہے، لیکن اس کا یہ قانون ہے کہ میں مشرک کو نہیں بخشوں گا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، قانون اس نے بنایا، قانون اس نے بنایا، جب چاہے جہاں چاہے قانون میں تبدیلی کر دے. مرد اور عورت کے ملاب سے بچہ پیدا ہوتا ہے، آدم علیہ السلام کے وقت نہ مرد ہے نہ عورت، حوا کے وقت مرد ہے عورت نہیں، عیسیٰ علیہ السلام کے وقت عورت ہے مرد نہیں، اللہ کا بنایا ہوا قانون ہے اور مرضی کا مالک ہے. مشرک کی شفاعت قیامت کے دن نہیں ہوگی، اور مشرک کی شفاعت کرنے کے لیے اللہ راضی نہیں ہوگا، نہ کسی کو ان شفاعت کرنے کا حکم دے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت ہی بڑا مقام اور بہت اعلیٰ فضیلت ہے. اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنوں میں آپ کا امتی بننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی سنت پر عمل نہیں کر سکتے تو کم از کم نبی کی سنتوں کا مذاق نہ اڑائیں.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت پر عمل کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگ کو نیک عمل کی توفیق سے نوازے. سوال ہے کہ چار رکعت والی نماز میں غلطی سے پانچ رکعت پڑھی جائے تو کیا پھر سے نماز کو دہرانا ہے یا سجدہ صاحب کافی ہے, چاہے امام کے پیچھے ہوں یا اکیلے پڑھ رہے ہیں؟ اگر امام کے پیچھے ہیں تو امام کو آپ لقمہ دیں, اور پھر بھی وہ پانچویں رکعت مکمل کھڑا ہو گیا تو اب وہ نہ بیٹھے, رکعت پڑھ لے اور سجدہ صاحب کرے. اگر پانچویں ہیں کھڑا ہو گیا ہے پھر بھی اس کو مکمل نہ کرے بلکہ بیٹھ جائے, کیونکہ چار سے زیادہ اس کی رکھتے ہیں نہیں, فجر ہے تو دو سے زیادہ نہیں, مغرب ہے تو تین سے زیادہ نہیں. اگر کسی جگہ اور بھولتا ہے چار سے پانچ ہو جاتی ہے, مثال کے طور پر یقین ہو گیا کہ میں نے پانچ پڑھی ہے, امام ہے مقتدی ہے کوئی بھی ہے, اسے چاہیے کہ دو سجدے سلام پھیرنے سے پہلے کر لے, سلام پھیرنے سے پہلے دو سجدے, اور زیادہ صحیح یہ ہے کہ پہلے دونوں طرف سلام پھیرے اس کے بعد دو سجدے کرے اور پھر سلام پھیرے, کیونکہ نماز میں کمی ہو تو سلام سے پہلے دو سجدے اور نماز میں اضافہ ہو جائے تو سلام پھیرنے کے بعد دو سجدے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک تھا. رہا یہ کہ پوری اب پتہ چل گیا کہ میری پانچویں رکعت ہے, ساری چھوڑ کر نئے سرے سے پڑھے گا؟ نہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمیں یہ ہدایت ملی ہے کہ ساری نہیں, سجدہ صاحب کرے. ایک پانچویں رکعت بن چکی ہے, دو رکعتیں ایک اور رکعت بن جائے گی, دو رکعتیں نفلی ہو جائیں گی, چار فرض ہو جائیں گی. اور اگر شک یقین ہے, شک یقینی حد تک ہے کہ میں نے پانچ پڑھی ہے پھر دو رکعتیں دو سجدے کرے, اب چونکہ پڑھی چار تھی, اب یہ دو سجدے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاہ ماتے ہیں کہ شیطان کو دتکارنے کا ذریعہ بن جائیں گے, یہ رکعت نہیں بنیں گے, شیطان کو دتکارنے کا ذریعہ بن جائیں گے. لہذا یہ سجدہ صاحب جو ہے اس کے مسائل کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے. ایک حافظ قرآن سات خاندانوں کو جنت میں لے جائے گا, کیا یہ بات صحیح ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حافظ قرآن کی بہت فضیلت بیان فرمائی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. صحیح حدیث میں یہ آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ حافظ قرآن سے یہ کہے گا اقرا کما کنت اقرا و ترتل کما کنت ترتل فی الدنیا, اے حافظ قرآن پڑھ اسی طرح ترتیل سے پڑھ جس طرح تو دنیا میں ترتیل سے پڑھا کرتا تھا, قرآن پڑھتا جا اور اوپر چڑھتا جا. فإن آخر منزلتك عند آخر آية تقرأها, تیرا آخری مقام وہ ہوگا جہاں تو آخری آیت پڑھے گا. قرآن کریم کی کتنی آیات ہیں؟ 6666 کہتے ہیں, کمی بیشی ہوگی لیکن 6600 تو ہیں, اتنے درجات حافظ قرآن چڑھ جائے گا, بہت ہی زیادہ فضیلت حافظ قرآن کی. اللہ رب العزت اس کے والدین کو تاج وقار پہنائے گا. یلبس والداہ حلتین, اللہ رب العزت حافظ کے والدین کو دو حلے دو ایسے لباس دے گا جو ساری دنیا اور اس کی دولتوں سے زیادہ قیمتی ہوں گے. اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنانے کی کوشش کریں, اور پھر بچوں کو کوشش کریں کہ وہ صرف ایک مرتبہ حافظ قرآن بن نہ جائیں بلکہ حافظ قرآن رہیں. ہمارے یہاں ایک رواج ایک عادت اب رواج ہے کہ بیٹی کی شادی کے لیے اس کو قرآن حفظ کرا دیتے ہیں. بیٹی کو قرآن حفظ کرایا اور اس کے بعد وہ حافظ ہے, ہر گھر کے ہر فرد کی زبان پر یہ ہماری بیٹی حافظ ہے, اور بیٹی کو کچھ بھی نہیں آتا. وہ ایک مرتبہ حافظ ہو گئی تھی, بلا چکی ہے. قرآن پڑھ کے بلانا یہ بھی صحیح نہیں ہے, بچے کو حفظ کرائیں اور پھر اس کو حفظ یاد کرنی دہراتے رہیں تاکہ یہ سلسلہ کم نہ ہو. قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی مثال دی ہے اونٹنی کی, کہ اونٹنی کی نکیل پکڑ کے رکھیں گے تو آپ کے ہاتھ میں, اور اگر نکیل چھوڑ دی تو اونٹنی بھاگ جائے گی. اسی طرح قرآن ہے, پڑھتے رہیں گے دہراتے رہیں گے یاد رہے گا, چھوڑ دیں گے بھول جائے گا. شوق سے بچے بچی کو یاد کرائیے حفظ کروائیے, لیکن بعد میں اس کی نگرانی رکھیے. بچی کی تو کم از کم شادی تک,
اس کے بعد وہ اپنے گھر والی ہے وہ خود رکھے گی یا اس کا شوہر رکھے, اور بچہ جو ہے وہ جب تک آپ کے ساتھ ہے. لکھا ہے کہ شفاعت حوض کوثر کے بعد ہوگی, حوض کوثر بھی وہاں موجود ہوگا محشر کے میدان میں ہی. اور حوض کوثر پہ آنے والوں کا ذکر میں نے یہاں کیا تھا, ایک جماعت حوض کوثر کے لیے آ رہی ہوگی پانی پینے کے لیے, شکل سے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی لگ رہے ہوں گے اور آپ خوش رہے ہوں, آپ ساقی کوثر ہیں خوش ہو رہے ہوں گے کہ میری امت کے لوگ آ رہے ہیں. جب ذرا قریب آئیں گے درمیان میں دیوار اٹھا دی جائے گی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھیں گے کہ کیا ہوا, آپ کو کہا جائے گا کہ اے میرے نبی آپ نہیں جانتے کہ ان لوگوں نے تیرے بعد دین میں کتنی بدعات ایجاد کی تھی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے دو مرتبہ نکلے گا سحقن سحقن, یہ دور ہو جائیں دفع ہو جائیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین ہیں, بدتی کے بارے میں دیکھیں حوض کوثر پہ بیٹھے بھی کہیں گے کہ یہ دور ہو جائیں یہ دفع ہو جائیں. حوض کوثر محشر کے میدان میں ہوگا, اور جو آدمی وہاں سے ایک گھونٹ یا ایک پیالہ ایک مرتبہ پی لے گا اسے 50,000 سال دوبارہ پیاس نہیں لگے. اللہ تعالی ہمیں حوض کوثر نصیب فرمائے, نیک عمل کی توفیق دے.